بیک بلٹن کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور یہاں آپ کو بتائیں گے چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی اور انڈس واٹر کے علاقائی مینیجر آصف حسین نے کراچی کی فضا کو سرسبز و شاداب اور خوشگوار بنانے کے لیے 10 لاکھ پودے لگانے کا آغاز کر دیا۔ بلدیہ وسطی کے شاداب کرکٹ گراؤنڈ میں پودا لگا کر شجرکاری کا افتتاح کیا گیا۔ میں پودا لگا کر شجرکاری کا افتتاح کرتے ہوئے انڈس موٹرز کے علاقائی مینیجر آصف حسین نے کہا کہ 10 لاکھ پودوں کی شجرکاری سے کراچی کے ماحول میں خوشگوار تبدیلی واقع ہوگی جو عوام کے ذہنوں پر خوشگوار اثرات مرتب کرنے کا باعث بنے گی۔ جی ایک انڈس موٹر کمپنی کا ایک ویژن ہے کوئی ملین ٹریز لگانے کا، اس کی آج پہلا ہم نے اسٹیپ یہاں سے لیا ہے۔ ٹوئٹا انڈس موٹر اور ٹوئٹا ہائی وے موٹر انڈس موٹر اور UC28 سے اسٹارٹ کیا ہے اور یہ شاداب پارک ہے، اس کو ہم کوشش کر رہے ہیں ڈیولپ کرنے کی۔ پہلے اسٹیپ پہ ہماری کوشش ہے کہ یہاں پر ایک مسجد کا جو پانی ضائع ہوتا ہے وضو کا پانی، اس کو اسٹور کر کے اور اس کے اوپر پلانٹیشن اسٹارٹ کی جائے، اور اس کے بعد پھر آئندہ آگے کیا پلان ہے یو سی کے ساتھ ہم ایک جوائنٹ پروگرام طے کرتے ہیں اور اس کے اوپر ان شاء اللہ آگے چلیں گے۔ اس موقع پر چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی نے انڈس موٹرز کمپنی کے منتظمین کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے کراچی کے عوام کو خوشگوار فضا فراہم کرنے کے لیے سوچا۔ ریحان ہاشمی نے اس بات پر بھی اظہار تشکر کیا کہ اس مہم کا آغاز ضلع وسطی کے شاداب گراؤنڈ سے کیا گیا۔ انہوں نے انڈس موٹرز کی انتظامیہ کو کراچی کے عوام کی بھلائی کے لیے کیے جانے والے ہر کام میں بھرپور تعاون کی یقین دہانی بھی کروائی۔ یہاں پر بلدیہ ضلع وسطی نے جو بھی کام کروا سکتے تھے اس کو کروایا۔ اس کے بعد دیگر پارکوں میں جس طرح ہم کام کر رہے ہیں سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ کا یا الفلا مسجد پر ہم نے بلاک ایچ نارتھ ہاضم آباد میں وضو کے پانی کو استعمال میں لینے کا کام کیا، اسی طرح میں انتہائی مشکور اور ممنون ہوں انڈس موٹر اور ان کے جو کمپینینز ہیں کہ انہوں نے کارپوریٹ سوشل ریسپانسبلٹی کی مد میں جو ویژن ہے، جو جس ویژن کی ضرورت ہے پاکستان کو، جو واٹر کنزرویشن کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کراچی کے لوگوں کو ابھی سردیوں میں پانی نہیں ملا تو آنے والے دنوں میں ممکنہ طور پر پانی کے کا بڑا کرائسس ایمرج ہو کر آئے گا، کیونکہ کراچی کا K4 منصوبہ ہو یا کراچی کے انفراسٹرکچر کی ریہیبلیٹیشن کا معاملہ ہو تو کراچی کو اس کا ڈیو شیئر نہیں مل رہا۔ تو کیا ہم ہر فورم پہ تو بول رہے ہیں، تو کیا ہم توکل کر کے بیٹھ جائیں ان لوگوں پہ جن کے پاس اختیار ہے، جو کہ کراچی کی قسمت کا فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں مگر کراچی سے منتخب نہیں ہوتے۔ اس سے قبل انڈس موٹرز کے علاقائی مینیجر آصف حسین نے چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی کے ہمراہ پودا لگا کر باقاعدہ شجرکاری مہم کا آغاز کیا۔